फारूक हबीब ने PTI छोड़ दी। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत का ऐलान। पुराने साथी की चेयरमैन PTI के खिलाफ चार्जशीट। हुकूमत जाने के बाद PTI ने पुरतशद्दुद मुज़ाहमत की तहरीक शुरू कर दी। आपने बैलेट की बजाय बुलेट का रास्ता इख्तियार किया। PTI में नौजवानों के जहनों में मनफी सोच डाली गई। नौजवानों के जहनों में बिठाया गया इदारे हमारे खिलाफ हैं। सख्त सिफारती एहतजाज के बावजूद साइफर को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। चेयरमैन PTI के पास कोई आला अखलाकी बुनियाद नहीं। क़ायद आज़म के पाकिस्तान के बजाय उस्मान बुज़दाद और फरा गोगी का पाकिस्तान हमारे हवाले किया गया। PTI सरबराह ने बहुत काबिल लोगों को टिशू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंक दिया। अलकादर यूनिवर्सिटी मामले को बंद लिफाफे में ही काबीना से मंजूर करा लिया गया। तोशाखाना में दूसरों पर तनकीद करते रहे लेकिन खुद घड़ियां बेचते रहे। फारूक हबीब की IPP रहनुमाओं के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इसराइल ने जरहियत की तमाम हदें पार कर दी। वहशियाना बमबारी में शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 2800 हो गई। 10,000 से ज़ायद ज़ख्मी। सहूली फोर्सेस की अक़वाम में मुत्तहिदा के कैंप पर भी बमबारी। एक ख़ानदान के 17 अफराद शहीद। मुर्दा खानों में जगह कम पड़ गई। मैयतें रेफ्रिजरेटर्स में रखी जाने लगी। अभी तक मलबे तले 1000 से ज़ायद लाशें फंसी हुई हैं। फ़लस्तीनी वज़ारत दाखिला हुकाम को खदशा। सहूली फोर्सेस ने 30,000 मकानात और 14 हस्पताल तबाह कर दिए। गजा में 12 लाख अफराद बेघर। खुराक और तिब्बी सामान की शदीद कमी। 10 लाख के करीब फ़लस्तीनियों की शिमाली गजा से जुनूब की जानिब नकल मकानी। मिस्र में फ़लस्तीनी सफ़ीर का इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर राहदारियों को फौरी खोलने का मुतालिबा। इसराइली फ़ौज धोखेबाज। अमरीकी मीडिया ने धोखे का पोल खोल दिया। शिमाली गजा से नकल मकानी करने वालों को महफूज रास्ता दिखाया। मोहलत के दौरान नकल मकानी करने वाले ने हत्या फ़लस्तीनियों पर बारूद बरसा दिया। ख़वातीन और बच्चों समेत 250 फ़लस्तीनी रास्ते में ही शहीद हो गए। गजा में बमबारी। ज़िंदगी के आसार ख़त्म होने लगे। हज़ारों बेघर अफराद मदद के लिए पुकार रहे हैं। लगता है दुनिया से इंसानियत मर चुकी। आलमी बरादरी गजा का मुहासरा ख़त्म कराए। UN रिलीफ एंड वर्क्स के सरबराह फिलिप रेनी की अपील। मुहासरे में मौजूद लोगों की ज़िंदगी को शदीद ख़तरात लाहक हैं। 20 लाख से ज़ायद अफराद बदतरीन मुश्किलात का शिकार हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी फ़लस्तीनियों के लिए इसराइल की वार्निंग को जबरी बेदखली करार दे दिया है। इसराइली फ़ौज की हिदायत मौसर वार्निंग नहीं, जबरी बेदखली है। फ़लस्तीन में सूरत हाल बिगड़ी तो खामोश नहीं रहेंगे। गजा जंग का दायरा वसी हुआ तो अमरीका को भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा ने खबरदार कर दिया। इसराइल अमरीकी सहारे पर खड़ा है। एक हफ्ते की जंग ने बता दिया इसराइल ये जंग नहीं जीत सकता। हमने जंग में हिस्सा लिया तो इसराइल के ऐवान लरज़ उठेंगे। अभी कई सेहूनी बस्तियाँ अल-क़साम की गिरफ्त में हैं। इसराइल ने अपना रास्ता ना बदला तो मज़ाहमती तहरीकें ख़ित्ते का नक्शा बदल देंगी। अमीर अब्दुल्लाहियान। इसराइल का हमास के पास 155 यरगमालियों की मौजूदगी का एतराफ़। मग़मियों की रिहाई के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। हमारा मकसद हमास को ख़त्म करना है। हिज़्बुल्लाह लबनानी सरहद पर कशीदगी को बढ़ाने के लिए काम कर रही है। इसराइल ज़्यादा महाज़ों पर जंग छेड़ने के लिए तैयार। तर्जुमान इसराइली फ़ौज। जंग में अब तक 289 इसराइली फ़ौजी मारे जाने की तस्दीक। हमास के हमलों में 6 बरतानवी शहरी भी हलाक हुए हैं। बरतानवी वज़ीर आज़म। बहरा रूम की तरफ अमरीकी बहरी बेड़े भेजना इश्तियाल अंगीज़ी नहीं। इसराइल को अपने दिफा का हक हासिल है। इसराइल को शहरियों को नुकसान से बचाने के लिए तमाम इक़दाम करने चाहिए। मिस्र जल्द रफ़ाह बॉर्डर इनखला के लिए खोल देगा। गजा में फंसे अमरीकी शहरियों को भी रफ़ाह बॉर्डर के ज़रिए निकाला जाएगा। ख़ित्ते के तमाम ममालिक इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े को फैलने से रोकने के लिए पुरअज़्म है। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा।
اسرائیل فلسطین تنازع حل کرنے کا مشن، عالمی رہنماؤں کے رابطوں میں تیزی، امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کا عرب ممالک کا دورہ، دوبارہ اسرائیل پہنچے، چینی وزیر خارجہ کی روسی ہم منصب سے ملاقات، حماس اسرائیل جنگ بندی بارے تفصیلی گفتگو، چین فلسطین کے مسئلے کے حل کے لیے جلد اپنا وفد مشرق وسطی بھیجے گا، ترجمان چینی محکمہ خارجہ۔ UN ایڈ چیف کا بھی اسرائیل فلسطین صورتحال پر جلد قاہرہ کا دورہ کرنے کا اعلان۔ سعودی عرب کا غزہ کے محاصرے کے خاتمے کا مطالبہ، سعودی ولی عہد اور امریکی وزیر خارجہ کی ملاقات، غزہ میں فوجی کشیدگی پر تبادلہ خیال، معصوم جانوں کو خطرے میں ڈالنے والی فوجی مہم کو ختم کیا جائے، ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان۔ پاکستان کا انسانی بنیادوں پر غزہ کے لیے فوری امداد بھیجنے کا فیصلہ، محصور فلسطینیوں کے لیے امدادی سامان کی پہلی کھیپ تیار، اسرائیلی جارحیت کا شکار غزہ کی بڑی آبادی کو فوری امداد کی ضرورت ہے، حکومت فلسطینی ہلال احمر سوسائٹی کے ساتھ رابطے میں ہے، امدادی سامان کی ترسیل کے لیے پاکستان اقوام متحدہ کی متعلقہ ایجنسی سے بھی رابطے میں ہے، ترجمان دفتر خارجہ۔ نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کا ایرانی ہم منصب حسین امیر عبداللہیان سے ٹیلی فونک رابطہ، غزہ بحران، شہریوں کی اموات، فلسطینیوں کی بڑے پیمانے پر نقل مکانی پر تبادلہ خیال، پاکستان اور ایران کا تنازع کو بڑھنے سے روکنے کے لیے فوری اقدامات اٹھانے پر اتفاق، جلیل عباس جیلانی کا مصری وزیر خارجہ کو بھی ٹیلی فون، پاکستان کی جانب سے فلسطین کے لیے انسانی بنیادوں پر امداد کی فراہمی کی یقین دہانی۔ عالمی سطح پر اسرائیلی مظالم کے خلاف آوازیں اٹھنے لگیں، دنیا بھر میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں اور مظاہرے، امریکہ، برطانیہ، اسپین اور بھارت سمیت مختلف ممالک میں عوام سڑکوں پر آ گئے، فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی بھرپور مذمت، فضائیں فری فلسطین کے نعروں سے گونج اٹھیں، عالمی انسانی حقوق کی تنظیموں سے جنگ فوری بند کرانے کا مطالبہ، لندن مظاہرین نے بادشاہ چارلس کے تاریخی مجسمے کے ہاتھ میں فلسطینی پرچم تھما دیا۔ سافا کیس میں چیئرمین تحریک انصاف کو ریلیف نہ مل سکا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے جیل سماعت کے خلاف درخواست نمٹا دی، جیل ٹرائل سیکیورٹی کے حوالے سے درخواست گزار کے حق میں ہے، چیئرمین پی ٹی آئی خود اپنی سیکیورٹی کے حوالے سے متعدد بار خدشات کا اظہار کر چکے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ سنا دیا، سافا کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کے درخواست ضمانت بعد از گرفتاری، اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا، چیئرمین پی ٹی آئی کے سافا کیس میں اخراج مقدمہ کی درخواست پر بھی فیصلہ محفوظ۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کی ملاقات، آئندہ عام انتخابات، ملکی سیاسی صورتحال سمیت دیگر امور پر گفتگو، آصف زرداری نے مولانا فضل الرحمان کی خوشدامن کے انتقال پر تعزیت کی، دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات 50 منٹ تک جاری رہی۔ صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف سے خرم دستگیر کی ملاقات، اسے 21 اکتوبر کی تیاریوں کے حوالے سے آگاہ کیا، 21 اکتوبر پاکستان کی تاریخ کے ایک نئے دور کا آغاز ثابت ہوگا، عوام اور کارکنوں کا جذبہ بتا رہا ہے آنے والا دور مسلم لیگ نون کا ہے، نواز شریف کی قیادت میں ملک کو بحرانوں سے نکالیں گے، عوام کو مہنگائی سے نجات دلائیں گے، عوام کے دکھوں کا علاج صرف مسلم لیگ نون کے پاس ہے، سابق وزیر اعظم کی گفتگو۔ عوام کو مہنگائی کا ایک اور جھٹکا دینے کی تیاری، IMF کی شرط پر حکومت کا گیس 100% مہنگی کرنے کا پلان، ماہانہ 1 MMBTU استعمال کرنے والے صارفین کے لیے گیس قیمت 2000 سے بڑھا کر 3500 کرنے کی تجویز، 1 MMBTU سے زیادہ استعمال کرنے پر قیمت 3100 سے بڑھا کر 4000 کرنے کی سفارش، ECC کو سمری بھجوائی جائے گی، منظوری پر 1 اکتوبر سے گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا۔
تمام وزرائے اعلیٰ اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی لائیں۔ نگران وزیر اعظم کی صوبائی حکومتوں کو ہدایت۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی ہوئی ہے، ثمرات عوام تک منتقل کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ اس پالیسی پر سختی سے عمل درآمد کیا جائے گا۔ متعلقہ حکام قیمتوں کے کنٹرول کا طریقہ کار وضع کریں۔ انوار الحق کاکڑ۔ پنجاب حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا فائدہ عوام تک پہنچانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی کے لیے 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن دے دی۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس اور پرائس کنٹرول کمیٹیوں کو فعال کردار ادا کرنے کا حکم۔ ٹرانسپورٹ کرایوں میں 10% تک کمی لانے کا ٹاسک۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلے۔ امریکی کرنسی کے مقابلے میں روپے کی قدر مزید مستحکم۔ انٹر بینک میں ڈالر 79 پیسے سستا، 274 روپے 83 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 277 روپے پر مستحکم۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی کا رجحان برقرار۔ 100 انڈیکس میں 237 پوائنٹس کا اضافہ۔ انڈیکس 49,731 پوائنٹس پر بند ہوا۔ سونے کی قیمتوں کو پھر ریورس گیئر لگ گیا۔ مقامی مارکیٹ میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 1,900 روپے کی کمی۔ 1 تولہ سونا 2,100,000 روپے کا ہو گیا۔